نیشنل کالج آف آرٹس میں مصوری اور خطاطی کی نمائش شروع. 14 طلبہ کی جانب سے بنائے گئے فن پارے کالج گیلری میں سجائے گئے. طلبہ نے اپنے کام میں مختلف موضوعات کا احاطہ کیا. روایتی آرٹ، کیلی گرافی، واٹر پینٹنگز حاضرین کی توجہ کا مرکز بنی رہی. طلبہ اور طالبات نے بتایا کہ روایتی آرٹ ہی ہماری اصل پہچان ہے. بہت زیادہ محنت اور لگن سے کام مکمل کیا ہے. اس طرح کے ایونٹس ہونے چاہیے کیونکہ ہم اسٹوڈنٹس کو ایک پلیٹ فارم جو ہے ملتا ہے، ایک چانس ملتا ہے آگے بڑھنے کا، ایک چانس ہمیں این سی اے نے دیا ہے. اس طرح کے ایونٹس ہونے چاہیے، اس سے اسٹوڈنٹس کو بھی آگے پروموٹ ہونے کا موقع ملتا اور اچھا ہے ہمارے لیے. این سی اے میں طلبہ کے شاندار فن پاروں پر مبنی نمائش 13 فروری تک جاری رہے گی. مختلف موضوعات کی عکاسی کرتی دیکھنے سے تعلق رکھنے والے مصوری کے یہ فن پارے طلبہ کی تخلیقی سوچ کا اظہار کرتے ہیں. کیمرامین عبداللطیف کے ساتھ سعدیہ سرور، لاہور نیوز.